बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मुख्तसर सा रिसाला है 20 बहुत ही मशहूर रिवायात लेकिन मन घड़त जिसका बयान करना दुरुस्त नहीं है, और इसे तलखीस के तौर पर मौलाना अबुल कलाम पालनपुरी साहब ने तरतीब दिया है। अकाबरीन के इस पर तकारीज़ भी मौजूद हैं। उसी रिसाले का ख़ुलासा सुनाया जा रहा है। बाकी जो तरतीब अपनी चल रही है गैर मोतबर रिवायात का फ़नी जायज़ा, उसमें तफसील से ये रिवायत भी आएंगी अलग अलग तौर पे। एक जा यहाँ पर ख़ुलासा है तो उसे नकल कर रहे हैं। 20 मशहूर रिवायतें हैं। रिवायत में वाक़या भी दाखिल है और कोई फ़जीलत की बात भी दाखिल है। दोनों बातें दाखिल हैं, मशहूर हैं, चाहे अवाम की ज़ुबान पर हो या ख़वास की ज़ुबान पर हो, जानते हों या ना जानते हों, अमदन ज़िक्र करते हों या गलत फहमी में ज़िक्र करते हों, बहर सूरत ये बातें मनगढ़ंत हैं और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तरफ झूठी बात मंसूब करना जानबूझकर हो या अनजाने में हो, बहर सूरत जायज़ नहीं है, गुनाह की बात है। जिस चीज़ के बारे में मालूम हो जाए बिलखुसूस के ये बात आप अलैहिस्सलाम से साबित नहीं है, उलमा इकराम जो किसी मसले को फ़ज़ाइल की बातें नक़ल करना बड़ा आसान है, लेकिन उस फजीलत की तहक़ीक़ करना, किसी मसले की तहक़ीक़ करना, उसे मुदल्लल करना कोई आसान काम नहीं है। आदमी मुहक़्क़िक़ ऐसे ही नहीं बनता है। तो ये जो बातें सामने आ जाएं तो फिर इसे बयान करने से एहतियात करना चाहिए। और जो वज़ाहत करते हैं कि भाई ये बातें मनगढ़ंत हैं, दुरुस्त नहीं है बयान करना, तो उनको अपना मुहसिन समझना चाहिए, इस वास्ते कि ये उलमा हमें हराम बयान करने से बचा रहे हैं कि इनकी वजह से हम एक झूठी बात, मनगढ़ंत बात आप अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करने के गुनाह के मुर्तकिब होने से बच रहे हैं। हर अच्छी बात आप अलैहिस्सलाम से साबित होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो बात भी आपसे साबित है वो अच्छी है। तो ये समझना चाहिए कि भाई इतनी अच्छी बात आप अलैहिस्सलाम कैसे नहीं बोल सकते। तो ये तो इल्ज़ाम हो गया आप अलैहिस्सलाम पर कि नौज़ बिल्लाह आप अपने तबलीग का काम पूरा नहीं कर सके। फमा बल्लग़्ता रिसालता, आपने अपनी रिसालत की तबलीग सही नहीं कर पाए, नौज़ बिल्लाह, ये इल्ज़ाम हो गया। या नहीं तो ये ज़बरदस्ती हो गई कि जो बातें आप चाह रहे हैं अच्छी हैं वो आप अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी कहलवाना चाह रहे हैं। आप ना चाहते हुए, आप अलैहिस्सलाम 1400 साल पहले चले गए, लेकिन आप आज ये बोलना चाह रहे हैं कि आप अलैहिस्सलाम को ये बातें बोल के जाना चाहिए था। ये तो बदतमीज़ी वाली बात हो गई, जुरत वाली बात हो गई आप अलैहिस्सलाम की शान में। चलिए, तो पहली रिवायत है जिसे बयान करना दुरुस्त नहीं है। दाई के कब्रस्तान से गुज़रने पर मुर्दों से 40 रोज़ तक अज़ाब माफ़ हो जाता है। आप अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके कहते हैं कि ये आपने फरमाया दाई अगर क़ब्रस्तान से गुज़रे तो उस क़ब्रस्तान से 40 दिन तक मुर्दों से अज़ाब दूर कर दिया जाता है। अब हम समझना चाहिए कि भाई जो दाई अपने आप को समझते हैं, वो दावत में जाने वाले साथी खुद ये बोलते हैं भाई कि हम पहली बार निकले हैं, आने वाले सब जाहिल होते हैं, शराबी होते हैं, वो दीन नहीं जानते, सीखने के लिए आते हैं। तो ऐसी नीयत से आए हुए इस दर्जे के लोग अगर क़ब्रस्तान से गुज़रें तो अज़ाब माफ़ हो जाए, तो कोई अपने आप को अब्दाल समझ रहे, खुतुब समझ रहे, यानी वली कामिल समझ रहे। एक तरफ तो बोल रहे हैं भाई आने वाले सब जाहिल होते, बेचारे दीन सीखने की नीयत से आते, उनको कुरान नहीं आता, कलीमा नहीं आता। दूसरी तरफ इतनी फजीलत भी बोल रहे हैं कि भाई गुज़र जाएं तो अज़ाब माफ़ हो जाए। तो यही असल होता है कि जो चीज़ साबित होती है उसमें तारुज़ और टकराव नहीं होता। कुरान की आयत और मतालिब में टकराव नहीं है, आप अलैहिस्सलाम की अहादीस सहीहा में टकराव नहीं है। टकराव नज़र आता है तो कम इल्मी की वजह से आता है कि हम समझ नहीं सके तारुज़। तो जो बातें इन मुक़द्दस शख्सियात से साबित नहीं होती हैं उनमें टकराव रहता। आदमी एक बात पहले करता, बाद में दूसरी बात करता, उसको खुद याद नहीं रहता कि पहले क्या बोला अब क्या बोल रहा हूँ। तो ये हदीस ऐसी है कि किसी किताब में मौजूद ही नहीं है। मोतबर उलमा ने अपनी किताबों में जहाँ नकल किया तो इसे मनगढ़ंत ही कहा है, तो इस वास्ते इसे बयान नहीं करना चाहिए। किन किन हजरात ने इसे मनगढ़ंत कहा है?
मौलाना मुफ्ती तारिक अमीर ख़ान साहब गैर मोतबर रिवायत का फ़नी जायज़ा जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 422। नवादिरुल फ़िक़ह शेख यूनुस साहब जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह सहारनपुर मज़ाहिरुल उलूम के शेखुल हदीस जो गुज़रे हैं, उन्होंने भी नवादिरुल फ़िक़ह सफ़ा नंबर 134 पर, अल मौज़ूआतुल कबीर सफ़ा नंबर 24 में इसको मनगढ़ंत कहा है, इस तरह की बात करना। और दूसरी रिवायत ये बयान की जाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम ने इस उम्मत में पैदा होने की दुआ की थी, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई, लिहाजा वो क़यामत के करीब उम्मती बनकर आएंगे। ये बात भी आप अलैहिस्सलाम से साबित नहीं है। अपनी फ़जीलत साबित करने के लिए अम्बिया की फ़जीलत को घटाना दुरुस्त नहीं है। इससे पहले तफसील से आ गई बात के कोई नबी इस उम्मत में पैदा होने की दुआ नहीं मांगे हैं। इस वास्ते के पैदा होंगे तो उम्मती बनकर ही पैदा होंगे, क्योंकि इस उम्मत का नबी मुतय्यन है, तो नबी को तो हटा के खुद नबी तो नहीं बन सकते, तो आएंगे तो उम्मती ही बनकर आएंगे। और उम्मती किसी भी सूरत में नबी से अफजल नहीं हो सकता है। इस उम्मत का सबसे अफजल इंसान सिद्दीक़ अकबर, क्या वो किसी नबी के दर्जे को पहुँच सकते हैं? बिल्कुल नहीं पहुँच सकते। क्या हम में से किसी को इजाज़त है कि सिद्दीक़ अकबर को हम नबी माने या नबी का दर्जा दें? बिल्कुल नहीं है। तो कैसे वो अफजल मफजूल बनना कैसे चाहेगा? यानी जो नबी अफजल है, उम्मती मफजूल है, तो अफजल मफजूल बनना कैसे चाहेगा? तो ये हदीस की किसी भी किताब में मौजूद नहीं है। मोतबर उलमा ने इसे मनगढ़ंत करार दिया है। और इससे पहले आया था कि सिर्फ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत में पैदा होने की दुआ की थी, लेकिन वो भी ज़ईफ़ रिवायत तो ये लिख रहे हैं, बाकी उसमें तफसील आई कि वो भी मौजू और मनगढ़ंत रिवायत है। इसको मौजू करार देने वाले कौन है? मौजू अहादीस से बचिए। ये अकल कुवा के जो शेखुल हदीस हैं, उनकी किताब है उम्दतुल अकाविल, उसमें लिखे हैं। और ऐसे ही उम्दतुल कारी शरह बुखारी नवादिरुल फ़िक़ह में शेख यूनुस साहब, दलाइलुन नुबुवा, दारुल इफ्ता दारुल उलूम देवबंद, इन सब हजरात ने इसको मौजू करार दिया है। और एक तीसरी मशहूर और गैर मोतबर मनगढ़ंत रिवायत है कि आप अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके कहते हैं, या ऐसे ही कहते हैं कि जिस शख्स को अल्लाह ताला 10 मरतबा मोहब्बत की निगाह से देखते हैं उसे अपने घर आने की तौफीक देते हैं, और जिसे 40 मरतबा मोहब्बत की निगाह से देखते हैं उसे हज करने की तौफीक अता फरमाते हैं, और जिसे 70 मरतबा मोहब्बत की निगाह से देखते हैं उसे अपने रास्ते के लिए कबूल फरमाते हैं। अरे समझे? तो ये रास्ता ऐसा है कि मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए आने से भी अफजल है, हज काबतुल्लाह के जाने से भी अफजल है, और से रोज़ा निकल जाना, गश्त में चले जाना, ये उससे भी गोया कि अफजल है। यानी इसमें ये मतलब नहीं है कि भाई हम नाउज़ बिल्लाह तबलीग के ख़िलाफ़ हैं और नाउज़ बिल्लाह तबलीग में जाने से किसी को रोकते हैं। हमारे लिए बहुत बड़ी तौफीक की बात यह है कि हम सारे निसाबात पूरे करके आए। अरे तालीम का भी निसाब मुकम्मल किया अल्हम्दुलिल्लाह, तबलीग का भी निसाब साल होना था वो भी मुकम्मल किए, तज़किये का निसाब होना था अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मुकम्मल किए। यही तो जामियत है कि आदमी हर चीज़ में जो खैर है वो दीन पूरा लेना चाहिए, थोड़ा थोड़ा लेके क्या करते हैं। तो ऐसा नहीं कि मुखालफत में बोल रहे हैं, मुखालफत होती तो अपने पास तबलीग का सिलसिला ही नहीं रहता, आप हजरात को भेजते ही ना जमात में, वो तरतीब ही नहीं बनाते। तो जो बातें मनगढ़ंत हैं उसे मना किया जा रहा है बोलने से। तो ये किसी किताब में साबित नहीं है, इसे बयान करना दुरुस्त नहीं है। और चौथी रिवायत, लेकिन ये तबलीग के साथ ख़ास नहीं है, ये ऐसे ही लोगों ने मशहूर कर रखा है, या तबलीग वालों को बदनाम करने के लिए मंसूब कर दिया तबलीग की तरफ, कि मुआनक़े में 3 बार गले मिलना सुन्नत है। ऐसी कोई हदीस साबित नहीं है कि जिसमें 3 बार मुआनक़ा ही सुन्नत हो। मुआनक़ा आनक़ा युआनिक़ बाब मुफ़ालत से है, एक बार आपस में एक दूसरे की गर्दन मिलना बस काफ़ी है। 3 बार मिलना अगर देखा जाए तो सुन्नत ही नहीं होना चाहिए, 1 मरतबा ही सुन्नत है। 3 मरतबा ना मुसाफ़ा सुन्नत है, ना 3 मरतबा मुआनक़ा सुन्नत है। और चौथी रिवायत, ये जाहिर सी बात है कि जो जिस शोबे वाले हैं वही इस तरह की बात करते हैं।
अनजान लोग ही करते होंगे, यानी जो लोग बोलते हैं ना कि भाई हम कहाँ बोलते, वो आम लोग बोलते हैं, जो जाहिल किस्म के लोग, तो हम उनको ही बोल रहे हैं, जो बोल रहे हैं उन्हीं को बोल रहे हैं हम। तो इसकी वजह से पूरी जमात बेकाबू होने की तो ज़रूरत नहीं है ना कि भाई हमारी तरफ कैसे मंसूब किए, जो बोल रहा है उसकी तरफ मंसूब करें। आप मुतमईन रहिए, आप नहीं बोल रहे हैं तो। कहते हैं कि नेक बंदा यानी दाई की क़ब्र में जब उस दाई का इंतकाल होता है और उसे क़ब्र में दफन किया जाता है, तो फिर चूंकि वो नेक होता है, दाई हुआ तो जाहिर सी बात है नेक ही होगा, लाजिम मलजूम तसव्वुर है। तो जब क़ब्र में दफन किया जाता है तो एक हूर उससे मिलने के लिए आएगी और उसके गर्दन में मोतियों का हार होगा, और ये क़ब्र में दोनों, ये हूर और ये दाई दोनों आपस में खेलेंगे और खेल कूद में उसका हार टूट जाएगा। जो हार की मोतियां चुनने में मसरूफ़ रहेगा ये दाई, इतने में क़यामत कायम हो जाएगी। यानी क़ब्र के जो आलम बरज़ख है कैसे गुजर गया उसे पता भी नहीं चलेगा। अल्लाह ऐसी राहत के साथ आलम बरज़ख उसे पार करा देंगे। काश ऐसी फजीलतें मिलती, लेकिन अफसोस के नहीं है। किसी किताब में साबित नहीं है, इसलिए बयान करना दुरुस्त नहीं है। और छठी रिवायत ये सब लोगों में मशहूर है, ये दावत के साथियों के साथ कोई ख़ास नहीं है। नाखून काटने का मसनून तरीक़ा आम तौर पर लोगों में मशहूर है। ये बातें तो बाज़ किताबों में भी लिखी हुई हैं, अहले हक़ उलमा की किताबों में भी लिखी हुई हैं। बाज़ लोग इसके पर्चे बना के बांटते भी हैं, दीवारों पर लगाते हैं। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने भी काफ़ी तफसील से बहस, इसीलिए इफ्ता ढंग से जो करते हैं, ऑनलाइन मुफ्ती नहीं, ऑनलाइन मुफ्ती का तो शायद एतबार करना भी मुश्किल है। मेहनत से जो मुफ्ती बनते हैं उन्हें अगर फ़िक़्ह व फ़तावा की किताबें भी सही पढ़ लें तो उसमें सारी बातें फ़ुक़हा ने उम्मत पर एहसान किया है। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ने भी काफ़ी तफसीली गुफ्तगू की है। तो आम तौर पर मशहूर है कि पहले दाएं हाथ की शहादत की उंगली के नाखून काटा जाए, यहाँ से इब्तदा करें, फिर उसके बाद दरमियानी, उसके बाद इसी तरह आखिर तक यहाँ तक आएँ, फिर उसके बाद बाएं हाथ की छोटी उंगली से शुरू करें, यहाँ से होते हुए आके फिर इस अंगूठे पे आके फिर दाएं हाथ का अंगूठा, ये नाखून काटने का तरीक़ा है। किसी हदीस की किताब में मौजूद नहीं है और किसी हदीस से इस तरह का तरीक़ा साबित नहीं है। आप अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके इसे सुन्नत करार देना ये गलत बात है। जाहिर सी बात है कि भाई इतनी छोटी छोटी बातों में इस्लाम इंसान को तंग नहीं करता है कि यहाँ से काटो तो वहाँ से काटो तो यहाँ से सुन्नत, ऐसा कोई नाखून काटना सुन्नत है, बस कैसे भी काटो। सातवीं बात है खाने के शुरू और आखिर में नमक खाना। आप अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके कि जब खाना खाओ तो नमक से शुरू करो और नमक पर ख़त्म करो, इसलिए कि नमक में 70 बीमारियों से शिफा है। बीपी आ गई तो फिर क्या होगा, वो भी तो खुद एक बीमारी है। हदीस की किसी किताब में मौजूद नहीं है। जिन उलमा ने भी बातें नकल की है उन्होंने सब इसको मनगढ़ंत करार दिया है। हवाले के तौर पर दारुल इफ्ता दारुल उलूम देवबंद से भी ये सवाल हुआ, गैर मोतबर रिवायत का फ़न्नी जायज़ा इस किताब में भी। दारुल इफ्ता जामिया उलूम इस्लामिया बिन्नौरी टाउन से भी इसका जवाब तलब किया गया। मौजू अहादीस से बचिए। तंज़ीह शरिया में भी है, अल्लाह अल मसनुआ अल्लामा अब्दुल हई लखनवी की है, इमदादुल फतावा हज़रत थानवी की है। उन सब में इसको सुन्नत से नफ़ी की गई कि सुन्नत नहीं है। और आठवीं रिवायत है, ये तो हमारे तबलीगी साथियों से ही मुताल्लिक़ है कि आप अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके कहते हों या ऐसे ही कहते हों, जो शख्स अल्लाह के रास्ते में निकलता है तो उसके घर की हिफाजत के लिए 500 फरिश्ते अल्लाह ताला मामूर फरमाते हैं। तो जब 40 दिन के निकले तो इतनी फजीलत है, तो अब 1 साल के लिए निकले तो फिर 5000 फरिश्ते आना चाहिए, और फिर 8 साल के लिए निकले तो फिर कितने हज़ार फरिश्ते आना चाहिए। तो ये हदीस भी साबित नहीं। इस वास्ते के फ़ज़ाइल बयान करने वाले आप अलैहिस्सलाम हैं। हमें समझना चाहिए कि फ़जीलत हम में से कोई अपनी तरफ से घड़ कर फ़जीलत बयान नहीं कर सकता, बयान करने वाले आप अलैहिस्सलाम हैं। आप अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुरव्वजा दावत तबलीग नहीं थी। जब ये नहीं थी तो फ़जीलत वहाँ से यहाँ फिट नहीं की जा सकती मुरव्वजा अमल पर। फ़ी नफ्सी मौजूदा तबलीगी निज़ाम बहुत बेहतरीन है, उसमें जाना चाहिए और जाते भी हैं। किसी को हम मना नहीं करते और किसी को रोकते भी नहीं है, ना उसके बारे में कभी मजम्मत करते हैं। तबलीगी जमात से मुतालिक कभी मजम्मत नहीं किए। जो बातें बोली जा रही हैं उसके मुतालिक गुफ्तगू की जा रही है, और इन बातों पर तबसरा करना उलमा का काम है, सही गलत का फैसला करना उलमा का काम है। तो किसी हदीस की किताब में मौजूद नहीं है, इस वास्ते इसे बयान करना दुरुस्त नहीं है।
اور یہ بات بھی مشہور کر رکھی ہے ساتھیوں نے کہ آپ علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے کہ جو عورت نیک ہو اور دینی کاموں میں اپنے خاوند کی مددگار ہو، ایسی عورت اپنے خاوند سے 500 سال پہلے جنت میں جائے گی۔ تو 500 سال شوہر باہر کھڑا رہے گا؟ کیا مطلب؟ جب وہ نیک کاموں میں معاون ہے تو وہ بھی نیک بن گیا ہے تو وہ بھی اسے بھی تو جانا چاہیے جنت میں۔ کتنا مشہور کر رہا ہے عورتوں کو خوش کرنے کے لیے، بس ختم۔ اسی لیے ہم نے لقب دیا تھا خطیب النساء، خطیب المستورات والبنات۔ کسی کتاب میں ثابت نہیں ہے۔ جب ہم بات سے متعلق بات کرتے ہیں تو بات ہی ہونا چاہیے، ذات مراد نہیں ہونا چاہیے۔ کسی کی ذات منسوب نہیں ہے، ادھر بات منسوب ہے کہ بات من گھڑت ہے۔ جب بات سے متعلق گفتگو تو کسی کی ذات پیش نظر ہی نہیں رہتی کہ ہم کس کو بول رہے ہیں، کسی کو نہیں بول رہے ہیں، ہم اس بات سے متعلق گفتگو کریں گے، بات ثابت نہیں ہے، بس ختم۔ بریلوی بھائیوں کے یہاں مشہور ہے ایک روایت، ہم نے بچپن میں پڑھی تھی، شروع میں ابتدائی تعلیم بریلویوں کے صدقے سے ہوئی تھی تو وہاں کی کمزوریاں بھی جانتے ہیں۔ تو مرحبا بالقائلین عدلا ومرحبا بالصلاۃ اہلا وسہلا، اذان سننے پر جو بندہ یہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 20 لاکھ نیکیاں، 20 لاکھ گناہ معاف کرتے ہیں اور 20 لاکھ درجے اس کے بلند کرتے ہیں۔ جب اتنا ثواب مل گیا تو نماز کو آئے گا پھر وہ یہ دعا سیکھ لے گا، بس ختم، بیٹھے بیٹھے پڑھتے رہے گا جب بھی اذان ہو۔ من گھڑت بات ہے، کسی حدیث میں ثابت نہیں ہے، جن علماء محققین نے اسے موضوع قرار دیا ہے۔ 11ویں مشہور اور من گھڑت روایت ہے، اس پر بھی غالباً آئے گی گفتگو، کہ آپ علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے یہ ایسے ہی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ 70 کی قید کے ساتھ کسی حدیث میں ثابت نہیں۔ اللہ تعالیٰ بہت محبت کرتے ہیں اپنے بندوں سے۔ 70 کا لفظ تو ایسے ہی مبالغے اور کثرت کو بتانے کے لیے کیا جاتا ہے، باقی اس طرح کی بات کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ ہاں بے حد محبت فرماتے ہیں، اس کے واقعات بھی ہیں۔ صحیح بخاری میں بھی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر، مروی ہے کہ کچھ قیدی لائے گئے، قیدیوں میں سے ایک عورت کسی کو تلاش کر رہی تھی، اچانک اسے قیدیوں میں ایک بچہ مل گیا، تو اس نے اس بچے کو چمٹا لیا اور اسے اٹھا کر دودھ پلایا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ عورت اپنے بچے کو آگ میں پھینک دے گی؟ تو صحابہ نے عرض کیا، خدا کی قسم جہاں تک ہو سکا یہ اسے نہیں پھینک سکتی۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا جس طرح یہ عورت اپنے بچے پر مہربان ہے، اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ اپنے بندوں پر مہربان ہے۔ بخاری کی روایت ہے۔ تو ماں جتنا اپنے بچے کو چاہ سکتی ہے، اللہ بندے کو اس سے زیادہ چاہتے ہیں۔ تو کثرت تو ہے لیکن تعداد کے ساتھ نہیں کہ 70 ماؤں کے برابر چاہتے، 80 ماؤں کے برابر نہیں چاہتے، 100 ماؤں کے برابر نہیں چاہتے، ایسا مراد نہیں ہے۔ اگر کسی کو یہ عدد کا معین نہ ہونا ملحوظ رہتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، بولنے کی گنجائش ہو سکتی، کثرت بتانا مقصود ہے۔ اور یہ روایت بھی مشہور ہے ساتھیوں کے درمیان کہ ایک آپ علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے فرماتے ہیں، جب بھی گشت یا فکر والی بات ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اے علی، اگر ایک شخص کو بھی اللہ تیرے ذریعے سے ہدایت دے دے تو تیری نجات کے لیے کافی ہے۔ غلط بات ہے، نجات کے لیے آدمی خود عمل کرنا پڑے گا۔ دوسرا ہدایت پہ آ گیا اور خود آوارہ رہے تو کیسے نجات مل جائے گی؟ ہاں یہ بات ہے کہ حضرت اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کو تمہارے ذریعے سے ہدایت مل جائے تو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے افضل ہے۔ یہ حدیث تو ثابت ہے، بخاری سے ثابت ہے۔ اور بعض روایت میں یہ بھی ہے کہ سورج کی روشنی جن جن چیزوں پہ پڑتی ہے ان سب میں افضل چیز کسی کا تمہارے ذریعے سے ہدایت پر آ جانا ہے، یہ بھی ثابت ہے۔ لیکن نجات کے لیے کافی ہے ایسا نہیں ہوگا، نجات کے لیے کافی تو خود کا عمل ہے۔ اور 13ویں روایت ہے کہ جو کہی جاتی ہے کہ آپ علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے یا ایسے ہی کہ دین کی محنت کے بعد، دین کی محنت سے مراد تو ظاہر سی بات ہے وہی رہتا ہے، دعوت و تبلیغ اور گشت بالخصوص۔ تو گشت کرنے کے بعد جو نماز پڑھی جاتی ہے اس نماز کا ثواب 7 لاکھ نمازوں کے برابر ملتا ہے۔ تو اس کو علماء نے من گھڑت قرار دیا۔ دارالعلوم دیوبند کا اور دارالعلوم وقف کا ان حضرات نے بھی جب پوچھا گیا تو اس کو من گھڑت قرار دیا ہے، ثابت نہیں ہے۔ اور ایک بات تو بڑی مشہور ہے،
آپ علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے کہ اللہ کے راستے میں نکلنے والوں کی دعائیں ایسی قبول ہوتی ہیں جیسے کہ بنی اسرائیل کے انبیاء کی دعائیں قبول ہوتی تھیں، تو یہ بھی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے، بیان کرنا درست نہیں ہے۔ حدیث جو آئی ہے وہ اس سلسلے میں آئی ہے کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا اور حج عمرہ کرنے والا یہ لوگ اللہ کے وفد ہیں۔ الحاج والمعتمر وفد اللہ کا وفد ہیں۔ جب یہ اللہ کو پکارتے ہیں تو اللہ ان کی سنتے ہیں، اور جب مانگتے ہیں تو ان کی عطا کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں ہے، اس متعلق نہیں ہے۔ اور 15ویں روایت ہے، یہ بھی بہت مشہور ہے، بولتے ہیں آپ لوگوں نے ہو سکتا ہے کہ بولا ہو، شاید کوئی کم بچا ہو جو بولا نہ ہو، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دیں گے۔ ارے سمجھے، بے شرموں کو شرم تو نہیں آتی ہے۔ یہ روایت ان الفاظ کے ساتھ کسی کتاب میں موجود نہیں ہے، بطور حدیث کے آپ علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے بیان کرنا درست نہیں ہے۔ ثابت کس طرح سے ہے؟ بخاری اور مسلم میں 2 الگ الگ حدیثیں ہیں اور مضمون دونوں کا الگ الگ ہے، وہ بیان کر سکتے۔ کیا ہے پہلی حدیث؟ کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن جنت میں داخل فرمائیں گے۔ تو یہاں 10 گنا کی بات نہیں ہے، رائی دانے برابر ایمان ہے تو نبی کی شفاعت کی بدولت جنت میں داخلہ ہوگا۔ بخاری شریف کی روایت ہے، حدیث نمبر 6571۔ مسلم شریف میں بھی دوسری روایت ہے، اس میں یہ ہے کہ جو شخص سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا، وہاں رائی دانے کے برابر کی بات نہیں ہے، جو شخص سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دیں گے۔ تو 10 گنا بڑی جنت کی جو بات ہے وہ سب سے آخر میں جنت میں جانے والے کے لیے ہے، اور جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر کی بات ہے اس کے لیے مطلق جنت کی بات ہے۔ ارے سمجھے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس حدیث میں 10 گنا بڑی جنت کا ذکر ہے وہاں پر رائی دانے کے برابر کا ذکر نہیں ہے، اور جس میں رائی کے دانے کا ذکر ہے وہاں پر 10 گنا بڑی جنت کا ذکر نہیں ہے۔ تو دونوں حدیثوں کو گویا کہ ملا دیا گیا، اور اس طرح ملا کر بھی حدیث ثابت نہیں ہوتی، تبھی تو النکاح من سنتی الگ پڑھتے، پھر وقال بول کر پھر الگ سے بولتے کہ فمن رغب عن سنتی، وہ الگ حدیث ہے، یہ الگ حدیث ہے، دونوں ایک ساتھ نہیں ہے، حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ چلیے 16ویں روایت ہے کہ کھانے کے شروع یا کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے، نہ کھانے کے شروع میں سنت ہے نہ کھانے کے بعد سنت ہے، مل گیا تو سنت کھا لو، نہیں ملا تو خاموش اڑ جاؤ، سنت کے نام پر بھیک مت مانگو، کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ ارے سمجھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں صرف ایک موقع پر کھانے کے بعد میٹھی چیز آپ سے کھانا ثابت ہے، زندگی میں صرف ایک بار، اور وہ میٹھی چیز بھی کھجور ہے بس۔ اس زمانے میں کھجور کو میٹھا کون مانتا ہے؟ کھانے کے بعد ایک کھجور لا کے دیں تو بھی بنص حدیث وہ میٹھا ہے کہ آپ نے کھجور تناول فرمایا تھا۔ تو اس کی وجہ سے ہمیشہ کی ایسی سنت نہیں بن سکتی کہ کھانے کے بعد کھانا سنت بن جائے۔ اور یہ بھی مشہور ہے، آج کل تو عورتیں بھی ویڈیو بنانے لگی ہیں برقع پہن کر، مدرسے کی بچیاں ویڈیو بنا رہی ہیں، معلمات ان کو سکھا رہی ہیں۔ تو ایک ویڈیو میں آ رہا ہے کہ ایک برقع پہنی ہوئی لڑکی کو لا رہے ہیں، اس سے موز چھل کر کھانے کا طریقہ دکھا رہی ہے، اس پر رانگ ڈال رہے ہیں، پھر دوسری بچی آ رہی وہ الگ طریقے سے دکھا رہی، وہ رانگ ڈال رہی، تیسری بچی آ رہی موز کا چھلکا الٹے طرف سے کھول کے، جدھر سے اس کا یہ لگا رہتا نا، جہاں سے ارے جو خوشے کو لگا ہوا حصہ جدھر سے آتا ہے ادھر سے نہیں چھلنا ہے، اس کے نچلے والی طرف سے چھلنا ہے، اور چھلنے کے بعد پھر اس میں 3 حصے رہتے ہیں موز میں، تو اس میں انگلی ڈال کے اس کی 3 شاخوں کو الگ کرنا ہے، پھر ایک ایک شاخ توڑ کے کھانا ہے۔ یہ موز کھلا رہے کہ سونا کھلا رہے کیا کھلا رہے؟ پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موز ہونا ثابت کرو، آپ کا کھانا ثابت کرو، پھر طریقہ ثابت کرو۔ یہ تماشے ہیں جو دین میں گھڑ لیے گئے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیلے کو اس کی جڑ کی طرف سے چھلا جائے، اس طرف سے نہ چھلا جائے جہاں پہلے ہی سے کچھ حصہ چھلا ہوا نظر آتا ہے، یہ بھی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ 18ویں موضوع بات یہ ہے کہ یہ بھی مشہور ہے، اس پر ابھی اس سے پہلے بھی کچھ دن پہلے لکھا گیا تھا، بے نمازی کے بارے میں کہ بے نمازی کی نحوست 40 گھروں تک جاتی ہے۔
40 گھر دائیں جانب، 40 گھر بائیں جانب، 40 گھر آگے کی جانب، 40 گھر پیچھے کی جانب، تو اب ہندوستان میں کوئی گھر منحوس نہیں بچے گا پھر۔ اس واسطے کہ اب جتنا بھی نماز پڑھ لو تو بازو والے کی نحوست تو آئی نا، 4 طرف والے بھی منحوس ہیں ان کی نحوست تو پہنچے گی ہی آپ کو۔ آپ بتا سکتے ہیں کہ بھئی ہر گھر مسلمان کا ایسا جس میں نمازی ہو، یا یہاں سے 40 گھر تک کوئی ایسا نہیں ملے گا جو نمازی نہ ہو، سب نمازی ہیں، بیچ میں کوئی ایک بھی بے نمازی ہو گیا تو آپ 40 گھروں میں سے آ گیا آپ کا گھر۔ تو آپ کے اطراف رہنے والے اگر 10-20 گھر کے لوگ بے نمازی ہیں تو پھر تو آپ نحوست میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اور یہ نص قرآن کے بھی خلاف ہے، وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، ایک کا بوجھ دوسرے پہ کیوں ڈالتے ہو، اس کی نحوست یہاں تک پہنچے گی، تو کسی کتاب میں ثابت نہیں ہے۔ اور یہ روایت بھی شاید سونے کے فضائل میں بیان کرتے ہوں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ سوتے وقت 5 کام کر کے سویا کرو۔ نمبر 1 4000 صدقہ کر کے، 4000 دینار درہم بہرحال جو بھی ہے صدقہ کر کے۔ نمبر 2 1 قرآن پاک پڑھ کے۔ نمبر 3 جنت کی قیمت ادا کر کے۔ نمبر 4 2 لڑنے والوں میں صلح کروا کے۔ نمبر 5 1 حج کر کے، سوتے وقت 1 حج کر کے سویا کرو۔ یعنی یہ 5 کام کر کے سویا کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کام اتنے تھوڑے وقت میں کون کر سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنا ثواب میں 4000 دینار صدقہ کرنے کے برابر ہے۔ نمبر 2 3 قل پڑھنا ثواب میں 1 قرآن پڑھنے کے برابر ہے، یہ تو ثابت ہے من جملہ دوسری احادیث سے۔ نمبر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ثواب میں جنت کی قیمت ادا کرنے کے برابر ہے۔ نمبر 4 10 مرتبہ استغفار پڑھنا ثواب میں 2 لڑنے والوں میں صلح کرانے کے برابر ثواب ہے۔ نمبر 5 4 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ثواب میں 1 حج کرنے کے برابر ہے۔ یہ حدیث کسی کتاب میں موجود نہیں ہے، حدیث ہی موجود نہیں ہے تو پھر یہ ثواب، یہ فضیلتیں کہاں سے ہوں گی؟ یہ پڑھ کے سونا الگ بات ہے کہ بھئی اذکار اورات پڑھ کے سویا کرو، قرآن پڑھ کے سویا کرو، 10 آیتیں کم از کم پڑھ کے سو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ بات اس طریقے سے آپ علیہ السلام سے ثابت ہو، اس کے لیے سند کی ضرورت پڑتی ہے۔ فضیلت ظاہر سی بات ہے، کوئی پروفٹ تو نہیں ہے کہ دکاندار اٹھا کے دے دے، کوئی کمپنی کوئی فیکٹری والا اٹھا کے دے دے، وہ تو آپ سے ثابت ہوگی جو بھی ہوگی آپ علیہ السلام سے۔ تو مروجہ موضوع احادیث کا علمی جائزہ اور غیر معتبر روایات کا فنی جائزہ، ان حضرات نے اس کو من گھڑت قرار دیا ہے۔ اور ایک روایت آخری جو 20 روایت میں سے ہے کہ مومن مسجد میں ایسا ہے جیسا مچھلی پانی میں، اور منافق مسجد میں ایسا ہے جیسے پرندہ پجرے میں۔ تو یہ مسجد میں ساتھیوں کو بٹھانے کے لیے شاید بولتے ہوں گے یا ایسے ہی بیان کرتے ہوں گے مسجد کی فضائل میں۔ یہ بھی کسی کتاب سے ثابت نہیں ہے، علماء نے اس کو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول کہا ہے، اس لیے اس کو حدیث کر کے بیان کرنا درست نہیں ہے۔ حاصل یہ کہ یہ باتیں آپ علیہ السلام کی طرف منسوب نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ضمنی طور پر اس کا فرق بعض علماء نے لکھا ہے کہ کھانے سے پہلے کی جو دعا ہے بسم اللہ وعلی برکت اللہ، اس میں بسم اللہ کے بعد علی کسی حدیث سے بھی ثابت نہیں ہے، بلکہ حدیث کی ساری کتابوں میں بسم اللہ و برکت اللہ ہے، بسم اللہ و برکت اللہ۔ حضرت شیخ الحدیث صدر مفتی حضرت مفتی سعید صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو تحفۃ العلمائی میں نقل کیا ہے، کنز الایمال اور شعب الایمان وغیرہ کے حوالے سے، اور سنن و آداب ڈھابیل سے جو چھپی ہے اس میں بھی اس کا تذکرہ ہے۔ بسم اللہ وعلی برکت اللہ صحیح اس واسطے نہیں ہے کہ اس کے متعلق یہ دعا 3 معتبر کتابوں میں ہے، لیکن کیوں صحیح نہیں ہے اس کا بہتر جواب تفسیر مظہری، حسن حسین اور صلاح المؤمن ان سب کے حوالے سے لکھا ہے ان حضرات نے کہ اللہ کہیں پر بھی ثابت نہیں ہے۔ ان حضرات نے جو بھی لکھا ہے، تفسیر مظہری میں بھی یہ دعا ہے، مستدرک حاکم کے حوالے سے لکھا ہے، اور حسن حسین جو کتاب ہے دعاؤں کی اس میں بھی یہ کتاب ہے، اس میں مستدرک حاکم کا حوالہ ہے۔ صلاح المؤمن دعا مومن کا ہتھیار ہے، اس میں بھی مستدرک حاکم کے حوالہ ہے، لیکن مستدرک حاکم میں جو دعا ہے وہ اللہ کے بغیر ہے، اور ان سب حضرات نے اسی کا حوالہ دیا لیکن اللہ کے ساتھ لکھا ہے۔ اور غیر معتبر روایت کا فنی جائزہ ان صاحب نے بھی اس پر تبصرہ کیا ہے۔
کھانے کے بعد کی جو دعا ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، اس میں وجعلنا کے بعد من کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے، بلکہ ساری معتبر کتابوں میں من کے بغیر ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین، تو من کے ساتھ نہیں پڑھنا چاہیے۔ تو خیر حوالوں کے ساتھ یہ باتیں موجود ہیں، تو انہیں بیان کرنے سے احتیاط کرنی چاہیے۔ جو باتیں دین میں ثابت ہیں وہی بیان کرنا چاہیے، ہم اسی کے مکلف ہیں، چونکہ بیٹھے ہی ہیں کیا واسطے؟ دین کی بات کرنے واسطے بیٹھے ہیں، تو دین کی بات دین میں جو ہے وہ بولنا، جو نہیں ہے وہ کیوں بول رہے ہو؟ تو اضافے کی تو اجازت نہیں ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔